Assalamu alaikum. वेलकम टू योर फेवरेट चैनल सईदा हॉरर स्टोरी। आप सबसे गुजारिश है कि अगर आपने अब तक हमारे चैनल सईदा हॉरर स्टोरी को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए करम हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस कर दें। शुक्रिया। तो स्टार्ट करते हैं आज की कहानी। आज की कहानी इंतहाई खौफनाक और दिलों को लर्जा देने वाली एक रूह की दास्तान है जो मरने के बाद अपना इंतकाम लेती है। तो शुरू करते हैं आज की कहानी, खौफनाक इंतकाम। इस रात खेतों में पानी देने की बारी हारी राजू की थी, इसलिए वो चांदनी रात में तेज तेज कदम उठाता वडेरा अली नवाज की जमीनों की तरफ जा रहा था। अचानक इसे महसूस हुआ जैसे कोई और भी है जो इसके पीछे चला आ रहा है। इसने पलट कर देखा, पीछे कोई नहीं था। अभी मुश्किल से इसने चंद कदम ही आगे बढ़ाए थे कि किसी औरत के हंसने की आवाज़ सुनाई दी। चांदनी रात में औरत के हंसने की आवाज़ ने एक बार फिर इसे चौंकने पर मजबूर कर दिया। राजू ने चारों तरफ नजरें दौड़ाई, वहां कोई होता तो नजर आता। पाजेब की झंकार ने खामोशी को तोड़ दिया था। राजू दीवाना वार इधर उधर देखने लगा। दूर दूर तक वहां कोई औरत नजर नहीं आ रही थी। समझ से बाहर है, कोई नजर नहीं आ रहा है, और फिर मुझे क्यों ऐसा महसूस हो रहा है कि कोई मेरे पीछे आ रहा है। औरत की हंसी हुई आवाज, पाजेब की झंकार क्यों सुनाई दे रही है। इसने खुद कलामी की। शायद मेरे कान बज रहे हैं। राजू ने अपने दिल को मुतमईन किया, और ये सोच कर उसने अपने दिल को तसल्ली दी और मुतमईन हो गया। आवाज मुसलसल सुनाई दे रही थी, जैसे कोई औरत पाजेब पहने इसके पीछे आ रही हो। कुछ देर बाद आवाज रुक गई, और फिर अचानक ऐसा मंजर इसकी आंखों के सामने आया कि वो दम्बाखुद रह गया। कुछ फासले पर खड़ी करीमन शोला बार में आंखों से इसे देख रही थी। करीमन को अपने सामने देखकर खौफ और दहशत से इसका दम खुश्क होने लगा। इसे अपनी आंखों पर हैरत हो रही थी। ना चाहते हुए भी वो इस हकीकत को तस्लीम नहीं कर पा रहा था कि वो करीमन ही है। वही करीमन जिसके बारे में गांव के लोगों का कहना था कि वो चुड़ैल है और रात के वक्त कब्रिस्तान में जाकर मुर्दा बच्चों के कलेजे खाती है, भूले भटके मुसाफिरों को धोखा देकर इनका खून पी जाती है। इसे ऐसा करता देखा किसी ने नहीं था, लेकिन ये सब बातें करीमन के बारे में मशहूर थीं। करीमन का शौहर कलीम जिस्मानी लिहाज से कमजोर था, इसलिए ज्यादा काम कर लेने पर आए दिन बीमार रहता था। दवाओं पर इसका गुजारा था। गांव वालों को कलीम की बीमारी पर भी शक था कि वो बीमार नहीं बल्कि करीमन इसका रात में खून पीती है, तभी इसकी सेहत अच्छी रहने के बजाय खराब रहने लगी है। इस तरह की बातें जब कलीम तक पहुंचती थी तो गुस्से में भरकर इन लोगों से लड़ने लगता। इसलिए गांव वाले कलीम के सामने इस तरह की बातें करने से एहतियात बरतने लगे थे, और इसकी गैर मौजूदगी में खुलकर इसकी बीवी की बुराइयां करते थे। बाज लोग करीमन की बुराई करने में इस कदर आगे निकल जाते थे कि झूठे और फर्जी किस्से घड़ लेते और मज़े लेकर सुनाते। जब यकीन न करता कोई तो फौरन कहते। दानिश कहता था, मैंने खुद अपनी इन गुनाहगार आंखों से देखा था। करीमन एक मुर्दा बच्चे का कलेजा चबा रही थी और उसका मुंह खून से लथड़ा हुआ था। हाँ हाँ, मैंने भी एक बार करीमन को एक मुसाफिर को रात में बहला फुसलाकर खेतों में ले जाकर इसका खून पीते देखा था। रात की तारीकी में इसके मुंह में लंबे लंबे दो दांत चमक रहे थे, और इन दांतों की मदद से ही मुसाफिरों की गर्दन से खून पीती है, फयाज कहता। हर हर शख्स करीमन को चुड़ैल साबित करने के लिए झूठे किस्से सुनाने को तैयार रहता था। इन अफराद में हारी राजू भी था, और ऐसा लगता था जैसे इनकी करीमन से खानदानी जंग चली आ रही हो। वडेरा अली नवाज ऐसे लोगों से बहुत खुश रहता था। करीमन से इसकी क्या दुश्मनी थी ये कोई भी नहीं जानता था। ये बात सबको पता थी कि करीमन को चुड़ैल साबित करने और झूठे किस्से सुनाने वाले पर अली नवाज की बेईमानियां बढ़ जाती थीं। खाने पीने का सामान, माली मदद होती रहती थी। गांव के लोगों को ऐसी ही नवाजिशात का इंतजार रहता था। राजू, पहचाना मुझे? मैं कौन हूँ? करीमन ने कहा। कौन हो तुम? मैं तुम्हें नहीं जानता। राजू ने जानबूझकर अनजान बनने की कोशिश की। क्या सचमुच तुम करीमन को नहीं जानते? वही करीमन जिसे तुम चुड़ैल साबित करने में पेश पेश रहते हो। करीमन ने जोरदार कहका लगाया। इस जोरदार केका लगाने पर वो बुरी तरह से सहम गया। वो करीमन को किस तरह से भुला सकता था? इसे अच्छी तरह याद था किस तरह से इन्होंने वडेरा अली नवाज के कहने में आकर करीमन को लोगों के साथ मिलकर जलाकर भस्म कर दिया था।
وہ چیختی رہی، التجا کرتی رہی، مجھے مت جلاؤ، میں چڑیل نہیں ہوں، میں بھی تمہاری طرح انسان ہوں۔ لیکن کسی نے بھی اس کی ایک نہ سنی تھی اور جسم پر پیٹرول چھڑک کر اسے آگ لگا دی تھی۔ ماچس کی تیلی جلانے والا ہاری راجو تھا۔ علی نواز نے راجو سے خوش ہو کر پورے 25,000 روپے کی رقم اسے خاموشی سے دے دی تھی اور یہ بات کسی کو نہ بتانے کی سختی سے تاکید کی تھی۔ راجو کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ اسے اتنے معمولی کام کے بدلے اتنے پیسے مل جائیں گے۔ اس نے چڑیل کو جلانے کا کام ثواب کی نیت سے کیا تھا۔ یہ کام اتنا آسان اس لیے ہو گیا تھا کہ کریمن کا شوہر کلیم مسلسل بیمار رہنے کے باعث ایک رات انتقال کر گیا تھا اور اس کا انتقال بیماری سے ہی ہوا تھا، لیکن گاؤں والوں کو شک تھا کہ اس کا انتقال بہت زیادہ خون پی جانے سے ہوا ہے۔ اس لیے شوہر کلیم کے انتقال ہو جانے کے بعد گاؤں والوں نے اس کی جاسوسی شروع کر دی تھی۔ کریمن کی اولاد نہ ہونے کے سبب اب فصلوں کی دیکھ بھال اس کی ذمہ داری میں شامل ہو گئی تھی اور وہ روزانہ ہی کھیتوں کی دیکھ بھال کرنے اپنی زمینوں پر جاتی تھی۔ کیوں راجو، مجھے دیکھ کر تمہارا دم خشک ہو رہا ہے؟ ابھی میں نے تمہارا فون بھی نہیں کیا اور پھر بھی تم اتنے پریشان ہو۔ مجھے معاف کر دو، میں تمہارے آگے ہاتھ جوڑتا ہوں، خدا کے لیے مجھے معاف کر دو، راجو بولا۔ کیوں معاف کر دوں؟ تم نے مجھ پر رحم کھایا تھا جو میں تم پر رحم کھاؤں؟ کریمہ نے زوردار کہکا لگا۔ مجھ سے بہت بہت بڑی غلطی ہو گئی تھی، اس نے ایسا نہیں ہوگا۔ راجو پر سخت گھبراہٹ طاری تھی۔ راجو، اب بچہ ہی کیا ہے؟ مجھے تم نے زندہ جلا کر مار ڈالا، میرا شوہر بھی اس دنیا میں نہیں ہے، ہماری جائیداد پر وڈیرے کا قبضہ ہو چکا ہے، یہ سب تم لوگوں کی وجہ سے ہی ہوا ہے، اگر تم مجھے جینے دیتے تو ایسا نہ ہوتا، کریمن نے کہا۔ تمہارے لیے پورے گاؤں میں مشہور تھا کہ تم چڑیل ہو، اس لیے ہم نے ایسا کیا، راجو نے کہا۔ کیا تم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا؟ نہیں تو پھر تم نے اعتبار کیا؟ بولو، جواب دو۔ کریمہ شعلہ برساتی آنکھیں اس کے چہرے پر گڑی ہوئی تھی۔ خاموش فضا میں راجو کی چیخ بلند ہوئی اور پھر خاموشی چھا گئی۔ صبح ہونے پر لوگوں نے راجو کی لاش دیکھی۔ ایسا لگتا تھا جیسے کسی درندے نے بری طرح سے اس کی گردن کو بھگوڑ کر رکھ دیا ہو۔ گردن سے نکلی خون نے اس جگہ کی زمین کی مٹی کو سرخ کیا ہوا تھا۔ کھیتوں سے اٹھا کر راجو کی لاش کو گاؤں لائے جانے پر کہرام مچ گیا۔ گھر والے بین کر رہے تھے جبکہ پورے گاؤں کے لوگوں کے ذہنوں پر دہشت بیٹھ گئی تھی۔ کسی کو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کیا ہوا ہے۔ کچھ لوگ دبے دبے لفظوں میں کہہ رہے تھے، یہ کریمن چڑیل کو جلانے کا نتیجہ ہے، اب اس کی روح گاؤں میں کسی کو بھی نہیں چھوڑے گی، ایک ایک سے انتقام لے گی۔ اور سب سے زیادہ خوفزدہ گاؤں کا وڈیرا علی نواز تھا۔ اس نے ماضی میں بھی اس طرح مختلف لوگوں کی زمینوں کو ہڑپ کیا تھا۔ علی نواز کو یہ شوق تھا کہ اس کے گاؤں میں اتنی زیادہ زمینیں ہوں، کوئی اس کا مقابل نہ ہو، اور اس مقصد کے تحت وہ کسی ایک خالی کو اعتماد میں لے کر جس کی زمین ہتھیانی ہوتی، اس کی بیوی کے بارے میں افواہ پھیلا دیتا تھا کہ وہ چڑیل ہے اور راتوں میں لوگوں کا خون پیتی ہے، قبرستان سے مردہ بچوں کے دل اور کلیجہ نکال کر کھا جاتی ہے۔ اس طرح وڈیرے نے بے شمار لوگوں کی زمینیں ہتھیائی تھیں، لیکن کبھی ایسا واقعہ گاؤں میں پیش نہیں آیا تھا۔ یہ اپنی نوعیت کا گاؤں میں پہلا واقعہ ہوا تھا جس نے گاؤں والوں کو ہلا کر رکھ دیا تھا۔ کئی دن تک پھر کوئی واردات نہ ہونے پر گاؤں والوں کو سکون ملا تھا اور انہوں نے ڈرنا چھوڑ دیا تھا۔ وڈیرے نے بھی سکون کا سانس لیا تھا، ورنہ اس نے سوچ لیا تھا کہ وہ شہر جا کر کسی عامل سے مدد حاصل کرے گا، اور اس کا شہر میں ایک عامل جاننے والا تھا۔ کبھی جب وہ کسی پریشانی میں مبتلا ہوتا تھا تو اس عامل کے پاس چلا جاتا تھا۔ وہ عامل کالے علوم کا ماہر تھا، اس کے پاس لوگوں کا ہر وقت تانتا بندھا رہتا تھا۔ ایک رات فیاض کھیتوں میں پانی دینے کی ڈیوٹی کر کے گھر لوٹ رہا تھا۔ ایک درخت کے پاس سے گزرتے ہوئے کوئی چیز درخت سے اس پر گری۔ اگر وہ فوراً سے پیچھے نہ ہو جاتا تو وہ اس پر گر جاتی۔ فیاض نے چونک کر اس چیز کو دیکھا۔ وہ کوئی عورت تھی، چہرے پر بال اس طرح بکھرے ہوئے تھے کہ چہرہ دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ وہ عورت زمین سے اٹھ کر کھڑی ہوئی۔ فیاض ابھی تک حیرت سے بت بنا اسے دیکھ رہا تھا۔ جیسے ہی اس عورت نے اپنے چہرے سے بال ہٹائے، وہ کریمن تھی۔ کریمن کو دیکھ کر فیاض کو ایک زبردست جھٹکا لگا۔ اس کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا کہ اس کا سامنا اس طرح سے ہو جائے گا۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کرے۔ فیاض، مجھے دیکھ کر تیرا دم خشک ہو رہا ہے، کیا اس سے پہلے تو نے مجھے نہیں دیکھا؟ بول، خاموش کیوں ہے؟
کریمن نے کہا، تو تم زندہ کیسے ہو؟ فیاض نے کہا، جیسے تم زندہ ہو ایسے ہی میں زندہ ہوں۔ وہ زوردار کہکا لگا کر بولی، اور میں اس وقت تک زندہ رہوں گی جب تک وڈیرا علی نواز مر نہیں جاتا۔ تجھے میرا ساتھ دینا ہوگا، ورنہ تیرا انجام ہری راجو سے بھی زیادہ بھیانک ہوگا۔ مجھے کیا کرنا ہوگا؟ فیاض ہکلایا، میری بات غور سے سن۔ وڈیرا علی نواز خونی ہے۔ اس کے جسم میں کسی رات ایک بدبو سرایت کر جاتی ہے اور وہ راتوں میں لوگوں کا خون پیتا ہے، اور یہی نہیں بلکہ اکثر قبرستان میں جا کر تازہ قبر کھود کر مردے کا دل اور کلیجہ چبا جاتا ہے۔ تجھے وڈیرے کا یہ روپ لوگوں کو بتانا ہوگا۔ میں یہ بات کس طرح وڈیرے کے خلاف بول سکتا ہوں؟ میں نے اسے کسی کا خون پیتے نہیں دیکھا۔ فیاض بے بسی سے بولا، تو نے مجھے کسی کا خون پیتے دیکھا تھا؟ پھر تو نے مجھے چڑیل کس طرح سے ثابت کیا تھا؟ اس طرح سے تجھے وڈیرے کو ثابت کرنا ہوگا، اور وڈیرے کا اصل روپ دیکھنا چاہتا ہے تو اب بھی اور اسی وقت وڈیرے کے ڈیرے پر جا کر دیکھ، اس کے منہ پر انسانی خون لگا ہوگا۔ کریمہ نے غصے سے اس کی طرف دیکھا۔ میں دیکھ لیتا ہوں۔ فیاض اس کے اس طرح سے دیکھنے پر گھبرا گیا تھا، اور پھر فیاض تیز بھاگتا چلا گیا اور وڈیرے کے ڈیرے پر جا کر ہی سانس لیا۔ وڈیرا اس وقت نیند سے بیدار ہوا تھا، اور اس کی نظر جیسے ہی خوفزدہ فیاض پر پڑی تو وہ چونکا۔ فیاض، کیا بات ہے؟ اتنا گھبرایا ہوا کیوں ہے؟ سائیں، وہ مجھے کریمن ملی تھی، وہ کہہ رہی تھی۔ یہ کہتے کہتے وہ رک گیا۔ ہاں بول، وہ کیا کہہ رہی تھی؟ سائیں آپ پر الزام لگا رہی تھی کہ آپ انسانوں کا خون پیتے ہیں۔ وہ بکواس کرتی ہے، اس میں ہمت ہے تو میرے سامنے آ کر بات کرے۔ وڈیرا غصے سے بولا، سائیں آپ کے منہ پر خون لگا ہوا ہے۔ فیاض نے ہمت کر کے کہہ ہی دیا۔ وڈیرا سن کر گھبرا گیا اور اپنا چہرہ آئینے میں دیکھا۔ واقعی اس کے منہ پر خون لگا ہوا تھا۔ خون دیکھ کر مزید گھبرا گیا اور جلدی سے خون صاف کیا۔ دیکھ فیاض، یہ اس حرامزادی کریمن کی شرارت لگتی ہے۔ وہ مجھے بدنام کرنا چاہتی ہے، اس بات کا تو کسی سے ذکر نہ کرنا۔ جی سائیں، میں کسی سے نہیں کہوں گا۔ فیاض یہ کہتا ہوا ڈیرے سے لوٹ آیا۔ وڈیرا اس کے جانے پر سوچ میں پڑ گیا تھا۔ اب تک وہ زمین ہتھیانے کے لیے جو حربہ استعمال کرتا تھا، وہی حربہ اب کریمن نے بھی استعمال کیا تھا۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ جب کریمن کو زندہ جلا کر مار دیا گیا تھا تو پھر وہ دوبارہ زندہ کیسے ہے؟ اچانک کسی عورت کے زوردار کہکا لگانے پر اسے چونک کر ادھر ادھر دیکھا۔ اس جگہ اس کے علاوہ کوئی بھی نہیں تھا۔ پھر کسی عورت کے کہکے کی آواز اسے کیسے سنائی دے گئی؟ وڈیرے نے اسے اپنا وہم خیال کیا۔ دوپہر میں راہ چلتے ہوئے فیاض کی دانے سے ملاقات ہو جانے پر اس نے صبح کے واقعے کے بارے میں تفصیل سے بتایا، جسے سن کر دانش بھی دم بخود رہ گیا۔ فیاض بھائی، یہ تم نے بڑی خطرناک خبر مجھے سنا دی ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ کریمہ میرے پاس بھی آئے گی۔ اب یہ اس کی مرضی پر منحصر ہوگا کہ مجھے زندہ چھوڑ دے یا ہلاک کر دے۔ دانش نے پریشان ہوتے ہوئے کہا، میں تمہیں بھی زندہ چھوڑ دوں گی، اس شرط پر کہ تمہیں وہی کرنا ہوگا جو میں تمہیں کہوں گی۔ اچانک کریمن کی آواز سنائی دینے پر وہ دونوں بری طرح چونکے۔ ایک جانب کریمن کھڑی انہیں گھور رہی تھی۔ کریمن تم دانش کی گٹی بن گئی تھی۔ اس کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا کہ اتنی جلدی کریمن سے ملاقات ہو جائے گی۔ دانش، تم تو بہت بہادر شخص ہو، مجھ جیسی عورت سے ڈر رہے ہو۔ تم زندہ کیسے ہو گئی ہو؟ دانش نے ڈرتے ڈرتے ہوئے پوچھا۔ مجھے وڈیرا علی نواز سے انتقام لینا ہے، اور جب تک میں اپنا انتقام نہیں لے لیتی میری روح کو سکون نہیں ملے گا۔ ہمیں کیا کرنا ہوگا؟ دانش نے پوچھا۔ گاؤں والوں کو وڈیرے کی اصلیت سے آگاہ کرنا ہوگا۔ وہ خونی ہے، لوگوں کا رات کے اندھیرے میں خون پیتا ہے اور اپنا گناہ عورتوں پر تھوپ دیتا ہے۔ کریمہ نے کہا۔ کریمن، جیسا تم کہو گی ہم ویسا ہی کریں گے، فیاض نے کہا۔ اور تم؟ کریمن نے غصے سے دانش کو گھورا۔ یہ کام بہت مشکل ہے، پر ہم یہ کام کریں گے کیونکہ ابھی ہمیں اس دنیا میں اور رہنا ہے، دانش نے کہا۔ شاباش، تم دونوں تو بہت عقل مند ہو۔ جتنے بھی لوگ میری بربادی میں شامل تھے ان سے کہہ دو کہ وہ وڈیرا علی نواز کے خلاف اس طرح من گھڑت قصے گاؤں میں پھیلائیں جیسے کہ میرے بارے میں بیان کیا کرتے تھے، ورنہ ان کا انجام ہاری راجو سے زیادہ بھیانک ہوگا۔ کریمن نے زوردار کہکا لگایا۔
करीमन बहन, हम सब कह देंगे और जो तुम चाहोगी वही होगा, फयाज ने कहा। इनकी यकीन दहानी पर करीमन जैसे जाहिर हुई थी वैसे ही गायब हो गई और उससे गायब हो जाने पर दोनों ने सुकून का सांस लिया। करीमन जैसा चाह रही थी वो ऐसा करने पर मजबूर थे और इनके इस अमल से वडेरा अली नवाज के नाराज होने का खतरा भी था। फिर भी अपनी जान बचाने के लिए ऐसा करने पर मजबूर थे। वो एक छोटा सा गांव था और वडेरे के खिलाफ प्रोपेगेंडा छुप नहीं सकता था। तमाम बातें इस तक पहुंच ही गई थी। जिस तरह वो औरतों के खिलाफ प्रोपेगेंडा करवाया करता था वही प्रोपेगेंडा इसके खिलाफ हो रहा था। गांव का हर शख्स अपने किस्सों में वडेरे को खूनी साबित करने पर तुला हुआ था। जब ये तस्करा दूसरे गांव तक पहुंचा तो अली नवाज गुस्से से तिलमिला उठा और गांव के लोगों को जमा करके सख्त अल्फाज में उसे ये सब करने से मना कर रहा। वडेरे अली नवाज का ख्याल था कि इस तरह लोग बाज आ जाएंगे, मगर ऐसा नहीं हुआ था। रात के वक्त वो सब गुस्से में अपने कमरे में टहल रहा था। इसकी समझ में नहीं आ रहा था कि आज तक जो इसके सामने गर्दन उठाकर बात नहीं कर सकते थे वो उसे खूनी बनाने पर तुले हुए थे। क्या बात है, बड़े गुस्से में हो? करीमन की आवाज सुनाई देने पर वो चौंका। इससे कुछ फासले पर करीमन खड़ी मुस्कुराते हुए इसकी जानिब देख रही थी। तू जिंदा है? वडेरे ने गुस्से से इसकी तरफ देखा। ये सब तेरी शरारत है? तू ही लोगों को मेरे खिलाफ भड़का रही है बस। वडेरा अली नवाज गुस्से से चीखा। हाँ, ये सब मेरे कहने पर ही हो रहा है। तू क्या चाहती है? मैं चाहती हूँ जिस तरह मुझे जलाकर मारा गया था ऐसे ही तू भी जलकर मरे और तुझे मारने वाले ही हाथ जिन्होंने मुझे जिंदा जलाया था। ये नामुमकिन है, ऐसा कभी नहीं होगा। ऐसा होगा और जरूर होगा। करीमन जोर से चीखी। तेरी भूल है करीमन, मैं ऐसा नहीं होने दूंगा। जो हाथ मेरी तरफ बढ़ेंगे मैंने काट फेंकूंगा। वडेरा अली नवाज गरजा। मैं भी देखती हूँ तुम ऐसे कैसे करते हो। ये कहते हुए करीमन इसकी नजरों से गायब हो गई। वडेरा इसे हैरत से देखता रह गया। चंद दिन गुजरने पर गांव में अजीब तरह की वारदातों में इजाफा हो गया था। रात में भूले भटके से कोई मुसाफिर गांव में आ जाता, फिर सुबह में इसकी लाश ही लोगों को मिलती थी। मौत के डर से गांव के लोगों ने रात को निकलना ही बंद कर दिया था। एक रोज अलग सुबह गांव के लोगों ने देखा कोई शख्स एक बच्ची की कब्र में घुसा हुआ है। आहट महसूस होने पर वो तेजी से कब्र से निकला। इसे देखकर सब हैरत ज़दा रह गए। वो कोई और नहीं वडेरा अली नवाज था। इसके मुंह पर इंसानी खून लगा हुआ था और वो सबको अपने सामने पाकर भाग खड़ा हुआ। गांव के लोगों ने जब कब्र में झांक कर देखा तो उनकी सांसें एक लम्हे को रुक सी गईं। सुबह आचर के बेटे की इस कब्र में तदफीन की गई थी और आज वडेरे ने इसका खून पीने के लिए गर्दन को उधेड़ कर रख दिया था और ये मंजर अजियतनाक और दिल दहला देने वाला था। करीमन की बात सच साबित हो चुकी थी। वडेरा अली नवाज वाकई खूनी साबित हो गया था। ये बात अब पूरे गांव में फैल चुकी थी। जब ये बात वडेरे तक पहुंची तो वो हैरत ज़दा रह गया। वो रात भर अपने कमरे से बाहर निकला ही नहीं था। फिर ये किस तरह मुमकिन था कि वो किसी बच्चे का खून पी सकता था? ये जरूर करीमन की कोई चाल है। इसने मेरे रूप में एक कार्रवाई की है ताकि वो अपनी बात सच साबित करे। इसने गुस्से से मुठ्ठियां भींचते हुए कहा। मैं इसे अपने मकसद में कभी कामयाब नहीं होने दूंगा। मैं कल ही शहर जाके आमिर बाबा से मुलाकात करता हूँ और करीमन की रूह को इस गांव से निकाल कर ही बाहर करूंगा। ये सोचते हुए वो सोने को पलंग पर लेट गया। अचानक लोगों का शोर सुनने पर वो चारपाई से उठ बैठा। शोर करीब से करीब आता जा रहा था। वो हैरान था कि ये किस किस्म का शोर है। जब वो हवेली से बाहर निकला तो उसने देखा गांव के लोग हवेली की तरफ ही आ रहे थे। उनके हाथों में मिशन रोशन थी। क्या बात है, तुम क्यों शोर मचा रहे हो? अली नवाज जोर से चीखा। तुम्हारी पोल खुल चुकी है, तुम ड्राइकोला हो, दानिश ने कहा। तुम्हारी ये हिम्मत कि तुम मुझसे इस लहजे में बात करो? अली नवाज का गुस्से से सिर घूरा। हाँ, तुमसे इस लहजे में हम बात करेंगे, दानिश ने कहा। वडेरा अली नवाज ने इतने लोगों को गुस्से में देखकर मामले की नजाकत को भांपते हुए बोला। देखो, तुम्हें गलतफहमी हुई है। मैं ड्रैकुला नहीं हूँ। ये सब करीमन चुड़ैल का चलाया हुआ चक्कर है। इसकी रूह जल जाने पर हमें तंग कर रही है। तुम इसके चक्कर में नहीं आओ। मैं तुम्हारा हमदर्द और मुखलिस वडेरा हूँ। मैं भला तुम्हें क्यों नुकसान पहुँचाऊँगा? इसे जिंदा छोड़ने की बेवकूफ़ी हरगिज़ नहीं करना, वरना ये एक एक करके गांव के हर शख्स का खून पीकर लोगों को हलाक कर देगा।
کریمن کی آواز گونجی۔ اس کی آواز کا گونجنا تھا کہ سب مل کر وڈیرہ علی نواز پر ٹوٹ پڑے۔ کسی نے اس پر تیل چھڑکا، کسی نے آگ دکھائی، بس وڈیرہ علی نواز آگ میں بری طرح سے جلنے لگا۔ کوئی بھی اس کی مدد کو نہیں آ رہا تھا کہ حتیٰ کہ وڈیرے کے گھر والے بھی حویلی کا نظارہ دیکھ رہے تھے، لیکن کسی کی اتنی ہمت نہیں ہو رہی تھی کہ وڈیرہ علی نواز کو بچا لے۔ دیکھتے ہی دیکھتے آگ نے وڈیرہ علی نواز کو راکھ کے ڈھیر میں تبدیل کر دیا۔ دور کھڑی کریمن مسکرا رہی تھی۔ گاؤں کے لوگ اسے آسانی سے دیکھ رہے تھے اور پھر کریمن غائب ہو گئی۔ اس دن کے بعد پھر کسی نے کریمن کو گاؤں میں نہیں دیکھا۔ شاید اس کی روح کو سکون مل گیا تھا۔ وڈیرہ علی نواز کی آدھی سے زیادہ زمینوں پر گاؤں کے لوگوں نے قبضہ کر لیا تھا۔ جو تھوڑی بہت زمین بچی تھی وہ وڈیرہ علی نواز کے بیٹوں نے اونے پونے داموں میں بیچ دی اور شہروں میں جا بسے۔ گاؤں میں اب کوئی وڈیرہ نہیں بچا تھا اور جو کسی غریب کی بیوی پر چڑیل کا الزام لگا کر اس زمین پر قبضہ کر لے۔